بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری جو دوسری موٹیویشنل سٹوری ہے یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک 6 سالہ بچہ اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ بازار میں جا رہا تھا کہ اچانک اس کی ایک پیٹ شاپ پہ نظر پڑی اور اس نے دیکھا کہ وہ آگے اس کی جو بہن ہے وہ بڑی حسرت سے چھوٹی بہن جو ہے وہ ایک گڑیا کو دیکھ رہی تھی, ایک ڈول کو. تو اس نے کہا اپنے بھائی آیا کہتا ہے کہ کیا ہوا, تو اس نے ایسے کر کے اشارہ کیا کہ مجھے یہ گڑیا بڑی پسند. تو چھوٹے جو بھائی بڑا بھائی تھا اس نے کہا کوئی اس میں ایسی فکر کی بات نہیں, آؤ میرے ساتھ, میں اپنی بہن کو وہ گڑیا دلاتا ہوں. تو وہ اپنے اس سامنے جو شاپ تھی اس میں اپنے بھائی اپنی بہن کو لے کے ایک ذمہ دار بھائی کی طرح اندر وہ گیا اور دکاندار کو سلام کیا. اس نے کہا کہ جناب آپ مجھے اس کی قیمت بتائیں گے کیا ہے؟ دکاندار جو ہے بیسیکلی وہ بھی ایک ضعیف اور بڑا سخی اور اچھا آدمی تھا. اس نے دکاندار نے اس سے پیار سے بچے سے کیا کہ تم مجھے کیا دے سکتے ہو؟ تو بچے نے اپنی دونوں جیبوں میں ادھر ادھر ہاتھ ڈال کے اس نے ساری ٹافی نکال, اس کی جیب میں ٹافیاں تھیں, اس نے کہا کہ یہ ٹافی ہیں, یہ میں آپ کو جو ہے میں دے سکتا ہوں اور یہ آپ, اس نے دکاندار کے حوالے کر دیے. اچھا دکاندار نے ایک ایک دو تین کر کے ایسے گننا شروع کی. تو اس نے بڑا حسرت سے اور بڑے حیرت سے اس نے کہا کہ جناب کیا یہ کچھ کم ہیں یا اس کی کچھ ویلیو کم ہے یا کچھ یہ ٹافیاں کم ہیں, کیا میں اس سے زیادہ دوں آپ کو؟ تو دکاندار نے ہنس کے کہا کہ نہیں نہیں یہ بہت زیادہ ہیں, یہ تو زیادہ ہیں, تو ایسا کرو کہ کچھ تم رکھ لو. تو اس نے ایک دو تین کر کے 5 ٹافیاں اپنے پاس رکھی اور اس بچے کو جو ہے نا واقعی اس نے اس کو واپس کر دیں اور اپنے جو سیلز مین سے کہا کہ بھائی وہ جو اس میں گڑیا جو رکھی ہوئی ہے اس کو پیک کر دو. پیک کر کے لایا اور اس کے حوالے کر دیا اور وہ بچہ تھینک یو کہہ کے چلا گیا. سیلز مین نے بڑے حیران ہو کے اس سے پوچھا کہ جناب آپ نے صرف ان 5 ٹافیوں کے بدلے میں اتنی مہنگی گڑیا, اس کو قیمتی گڑیا اس بچے کے حوالے کر دی؟ تو دکاندار نے مسکراتے ہوئے کہا کہ میرے لیے جو 5 جو ٹافی ہیں نا یہ بہت قیمتی ہیں, بہت کافی ہیں اور بہت قیمتی, لیکن اس بچے کے لیے ٹافیاں بہت ہی قیمتی تھیں جو اس نے مجھے دے دیں. جب یہ بچہ بڑا ہوگا تو سوچے گا کہ میں نے ٹافی کے بدلے ٹافی کے عوض گڑیا خریدی تھی, اور اسے یقین ہو جائے گا کہ دنیا میں ایسے اچھے لوگ موجود ہیں, یہ بات اسے بھی اچھائی کرنے پر اکسائے گی اور اس کی بیک اپ دا مائنڈ یہ چیز رہے گی اور اس کو یہ چیز اس واقعے سے اس کا اثر یہ ہوگا کہ وہ اچھائی پہ اس عمل کو وہ اچھائی پہ اس کو جو ہے یہ چیز بار بار اس کو اکسائے گی. آپ کے جذبات دنیا میں تبدیلی لا سکتے ہیں کہ انقلاب لا سکتے ہیں. اگر آپ اچھائی کریں گے تو اچھائی پروان چڑھے گی اور اگر آپ برائی کریں گے تو برائی پروان چڑھے گی. تو میں برائی کو پروان چڑھتے ہوئے نہیں دے سکتا. آپ دنیا کو کیا دینے کا سوچ رہے ہیں یہ فیصلہ آپ پر ہے. اسی لیے کچھ بزرگوں سے اور کچھ میرے سے میں نے کچھ یہ حاصل کیا ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ شرافت جو ہے یہ وراثت ہے اور یہ آپ کو پے کرتی ہے اور آپ کے بڑوں سے اور جو یہ سلسلہ آ رہا ہے. تو آج کا جو باٹم لائن یہ ہے کہ نو این کی چھوٹی ہو بڑی ہو جیسی ہو وہ آپ نے کرنی ہے, وہ آپ کو ضرور ون ڈے ول بی پے بیک. تھینک یو ویری مچ.